مسجدوں میں ننگے سر پیدا ہوئے ٹانگے ایک مشرق میں ایک مغرب میں رکھ لے گا، ایسا لگتا ہے جیسے کوئی جو ہے نا مشین لگی ہوئی ہے. اور جب ہمیں دیکھ لیتے تو اور چیرا پاڑی دکھا لیتے. فتاوائے علماء حدیث میں لکھا ہے سر ڈھک کے نماز پڑھنا بالاتفاق ادب اور مستحب ہے، بالاتفاق. چند دن پہلے لاہور ایک جاننے والے سے ملنے چلا گیا، تو ہم کئی اور نماز پڑھ کے وہاں پہنچ گئے، وہ ہمارے انتظار میں تھے، لیکن ہم نے کہا کہ ہم تو نماز فجر پڑھ کے آئے سویرے گئے ملنے. تو اس نے اپنے ایک بھتیجے کو کہا کہ نماز پڑھاؤ، وہ بالکل اسی طرح زلفے بکھرے ہوئے اور آگے کھڑا ہو گیا، عجیب بڑے شان سے سورت مدثر پڑھی ننگے سا. جب نماز ختم ہو گئی تو میرے پاس سب جمع ہو گئے، مجھے کہا حضرت کوئی نصیحت کر لو. میں نے کہا آپ آل حدیث گھرانے میں پیدا ہوئے، آپ کے بڑے اور سارے پردادے اور دادے سب آل حدیث تھے، ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا، میں نے کہا آپ کلمہ پڑھ لیں، آپ نے اپنی زندگی میں کسی امام کو ننگے سر دیکھا تھا کبھی؟ اس نے کہا کہ نہیں، کبھی بھی نہیں. میں نے کہا یہ آپ کے گھر میں یہ جرات کیوں پیدا ہو؟ تو میں نے کہا بس آپ کو یہ نصیحت کرتا ہوں کہ حدیث کے نام پر حدیث رسول کی توہین نہ کریں، اور حدیث کے نام پر دین اسلام کو نقصان نہ پہنچائے. تو فقہ کی ترویج، نشر و اشاعت، فقہا کے مقامات اور مراتب اور بابان کے دہل، ان کا اظہار، یہ امت کا حق ہے. ان کو فتنوں سے بچانے کا زبردست ذریعہ ہے.